अगले ज़ोडिएक साइन की तरफ बढ़ते हैं जो कि स्कॉर्पियो है। स्कॉर्पियो जिसको हम उर्दू, अरबी और फारसी में कहते हैं अकरब, और इसका जो अरसा है, इसका जो दौरानिया है 24 अक्टूबर से लेकर 22 नवंबर तक का है। इसका मतलब यह है कि जो बच्चे या बच्चियां, जो ख़वातीन व हज़रात इस अरसे में पैदा हुए या होते हैं या होंगे, उनका बुर्ज जो है वो अकरब होगा, स्कॉर्पियो होगा। और इसका जो हाकिम सैयारा है वो है मरीख, मार्स। और जो नाम बच्चों के रखने चाहिए वो जो मंसूबात होती हैं ना, उनसे रिलेट जब करें, जो हरूफ मंसूब हैं उनसे करके रखें तो बड़ा अच्छा रिजल्ट रहता है ओवरऑल ज़िंदगी में। नून और ये के साथ नाम रखने चाहिए जो बुर्ज अकरब से रिलेटेड बच्चे या बच्चियां हैं। और नाम अगर आपने सही रख दिया तो आप समझ लें कि ज़िंदगी के 30, 40, 50% जो मसले हैं ना वो फिर ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं करते। और दिन जो मंसूब है वो है मंगल दिन। सारे मेरे रब के बेहतरीन दिन हैं, मंगल का दिन इससे मंसूब है। और जो लकी नंबर आप कह सकते हैं अकरब वालों का वो है 9। और सुर्ख रेड और ब्रिक रेड, किरमजी रंग जो है वो स्कॉर्पियो वालों के लिए बड़ा अच्छा रंग कंसिडर किया जाता है। आप उसको पहनते हैं, आप उसको इस्तेमाल करते हैं तो आपकी शख्सियत के ऊपर बड़ा गहरा पॉजिटिव मस्बत असर जो है वो आता है। और रंग जो होते हैं ना वो बहुत सारी आपकी जो ज़हनी, जिस्मानी, रूहानी जो बीमारियां, परेशानी हैं उनको, उनके ऊपर भी बहुत गहरा असर रखते हैं। तो जो स्कॉर्पियो वाले हैं वो सुर्ख रंग या किरमजी रंग जो है उसको इस्तेमाल किया करें। मरजान और गार्नेट जो है वो आपके जेमस्टोन्स हैं जिनको पहनने से आपकी बॉडी एनर्जीज जो हैं वो ठीक होती हैं। इस बात को जहन में बिठा लीजिए कि पत्थर जो है वो तकदीर को चेंज नहीं कर सकते। ऐसा सोचना, समझना, मानना, यकीन करना बिल्कुल शिर्क है, बिल्कुल गलत है। मतलब बॉडी एनर्जीज ठीक हैं, आपकी जिस्मानी तवानाइयाँ ठीक हैं, ज़हनी क़ुव्वत ठीक होती है, फैसले अच्छे होते हैं, फिर अल्टीमेटली जो चीज़ें हैं वो अच्छी हो जाती हैं। तो फिर हम कहते हैं जी ये हमने पत्थर पहना तो, हालांकि इसमें शिफाई अनासर जो हैं वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शामिल किए हैं। 12 बढ़ते हैं आपके इस वीक की जो कैलकुलेशन है उसके अंदर ये है कि जो सबसे पहले मुलाजमत पेशा अफराद हैं उनके लिए मैं ये कहूँगा कि मुलाजमत से रिलेटेड जो मसाइल आपके चलते हुए आए हैं पिछले चंद हफ्तों में वो जो हैं बेहतर तौर पे हल भी हो सकेंगे और वो किसी अच्छे रिजॉल्व की तरफ जाते हुए नजर आते हैं। ठीक है, और ज़हन जो है वो आप समझ लें कि मुलाजमत पेशा अफराद जो हैं ज़हनी तौर पे वो पुरसकून रहेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, फिर जो लोग कारोबार से रिलेटेड हैं, खास तौर पे जो बिजनेस कर रहे हैं पार्टनरशिप के अंदर, उनके लिए ये है कि कारोबार तो वुसअत इख्तियार करेगा मगर ज़हनी सुकून और ज़हनी दबाव जो है ना वो कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। ठीक है, ज़हनी दबाव कॉम्प्रोमाइज मतलब वो बढ़ जाएगा। प्रेशर तो पहले ही होता है, आपको पता है इसका कारोबार का, मगर जब आप शिरकत में कारोबार कर रहे हैं तो इस हफ्ते शराकती कारोबार करने वाले जो हैं उनके प्रेशर्स बढ़ते हुए नजर आते हैं। बहरहाल माली पोजीशन जो है वो बेहतर रहेगी आप लोगों की, चाहे आप कारोबार में हैं या आप मुलाजमत में हैं, छोटे स्केल का काम कर रहे हैं, बड़े स्केल का कर रहे हैं, मीडियम स्केल का कर रहे हैं, माली पोजीशन जो है वो इस हफ्ते में इंशाल्लाह बेहतर रहेगी। और इस हफ्ते में आप कह लें कि जो साइकोलॉजी है ना, आपकी जो नफ्सियात है वो, उसको बड़ा बैलेंस आपने रखना है, क्योंकि खास तौर पे वो मैंने जो अफराद बताया ना कारोबारी अफराद हैं उनको बहुत सारी चीज़ों में डिसीजन लेने में प्रॉब्लम आएगी। तो उसमें यह है कि बिल्कुल सुकून से आपने बैठ जाना है, सोचना है, किसी दोस्त की, करीबी अजीज की जो बहुत क्लोज है उसकी राय लें, मशवरा लें और फिर कोई डिसीजन करें। और उसमें ज़्यादातर जो आपको हेल्प आउट कर सकेंगे वो आपके अपने जो घर वाले अफराद हैं उनमें आप देखें कि कौन आपको बेहतरीन मशवरा जो है वो दे सकता है, या फिर आपका कोई बचपन का दोस्त जो है वो आपको अच्छी मशवरत देगा और उस चीज़ से अल्लाह की मेहरबानी से बाहर निकाल लेगा।
ورنہ پھر یہ ہے کہ اگر آپ اس کو اسٹریس کو اپنے ذہن پہ لوڈ کر لیں گے تو پھر دوسروں کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ کشیدہ مطلب ہو سکتے ہیں، خراب ہو سکتے ہیں. اور باقی یہ ہے کہ بیرون ملک کا سفر آپ کا جو ہے وہ جو ہم نے پلان کیا ہوا ہے اس ہفتے میں وہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے اللہ کی مہربانی سے. اور آپ پورے مطلب طریقے سے پھر جو ہے اگر چیزوں کو بیلنس کر لیں گے تو آپ ایکسپریس کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے، خیالات کو، جذبات کو، جو اندر ہیں چیزیں وہ آپ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اچھا، جو لوگ لینا چاہ رہے ہیں نا، نئی سواری خریدنا چاہ رہے ہیں، بائک ہے، نئی گاڑی ہے، اس مطلب جو سواری نہیں لینا چاہ رہے ہیں اسکارپیو والے، ان کے لیے اچھا ویک ہے. جو ہاؤس ہولڈ سے ریلیٹڈ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں، ہاؤس وائفز جو ہیں، ان کے لیے یہ ہے کہ ان کو ان کے شریک حیات کا تعاون جو ہے وہ رہے گا اس ویک میں. بچوں کے معاملات میں، بچوں کے معاملات، تعلیم کے معاملات ہیں، بچوں کی شادیوں کے معاملات ہیں، اس میں فل کوآپریشن جو ہے وہ آپ کو آپ کے یا آپ کی لائف پارٹنر کی ملتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ تعالی. اچھا جی، اس کے علاوہ صدقہ جو میں عرض کرتا ہوں، صدقات آپ نے جو دینے ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. مستحقین کو دیا کیجیے، اور مستحقین میں اپنے بہن بھائیوں کو دیکھیں، کزنز، رشتہ دار، عزیز، دوست احباب، محلے دار، ان کو دیکھیں. اور آپ صدقہ جو دے سکتے ہیں اس کی میں ایک لسٹ آپ کو بتا دیتا ہوں، اور آپ یہ کیجئے کہ اس لسٹ کے اندر سے اگر تو ساری استعداد آپ رکھتے ہیں یا رکھتی ہیں تو وہ دیں، ورنہ کوئی ایک چیز آپ سلیکٹ کیجئے اور وہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے دیں. کیونکہ صدقہ جو ہے نا وہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، یہاں تک کہ موت تک کو ٹالنے کی قوت اللہ نے اس میں رکھ چھوڑی ہے. تو آپ جو صدقہ دے سکتے ہیں یا دے سکتی ہیں وہ گندم، کالا گڑ، دال مسور، بڑا گوشت، سرخ کپڑا، سرسوں کا تیل دے سکتے ہیں، پھر زندہ جانور جو ہے وہ دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ چیزیں آپ دیں، اور جس کو بھی دیں عزت احترام کے ساتھ ہمبل طریقے سے اس کی خدمت میں پیش کریں. اور اس کے علاوہ میں بتاتا ہوں کہ آپ نے کرنا کیا ہے اس ویک میں. ایک تو وہی والی بات ہے کہ میڈیٹیشن جو ہے، درود شریف پڑھیں، میڈیٹیٹ کریں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل اولاد پر درود و سلام بھیجا کریں. اللہ رب العزت بھی ہم وقت یہی عمل کرنے میں مصروف ہے. خوبصورت ترین عمل ہے اس کائنات کا، اور جو کائنات والا ہے وہ بھی یہ کر رہا ہے. تو اس کے علاوہ اپنا تعلق جو ہے اللہ رب العزت کے ساتھ وہ اسٹرانگ بنائیں اور اسٹرانگ کریں، اس پہ اپنا یقین، اعتقاد، اعتماد اور زیادہ بہتر کریں، اپنی عبادات کو مکمل رکھیں. جس مسلک سے بھی آپ کا تعلق ہے، سجدہ ریز ہوں اللہ رب العزت کے آگے، دعائیں کریں. اور پڑھنے کے لیے جو ہے آپ نے یا معزو، یا معزو، یہ آپ نے تسبیح جو ہے یہ کرنی ہے. ہر نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھیے، اور اللہ رب العزت سے دعا کریں اپنے جو بھی جملہ معاملات ہیں ان کے لیے، اور پھر ان کی قبولیت کو بھی ہوتے ہوئے دیکھیں. کیونکہ یہ ویک جو ہے یہ آپ لوگوں کے لیے، سب کے لیے، پوری کائنات کے لیے اللہ نے کوئی بھی وقت قبولیت کا ہوتا ہے. دعا کرتے رہا کریں اور اللہ کی رحمت سے مالا مال ہوتا ہے. ویورز، ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے؟ آپ کائنڈلی کمنٹ سیکشن میں اپنے ویلیویبل قیمتی کمنٹس دیجئے. ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو کائنڈلی لائک کر لیں اس کو. اور میری ایک بڑی ہمبل ریکویسٹ آپ سے یہ ہے کہ جناب اگر آپ اس چینل پہ ڈاکٹر ایم علی ایسٹرالوجر پہ نئے ہیں، پہلی دفعہ وزٹ کیا ہے، سبسکرائب نہیں کیا، تو اس کو کائنڈلی سبسکرائب کر لیجئے. میں بڑا مشکور ہوں گا آپ کا، کیونکہ آپ کا اپنا چینل ہے. دوسری بات یہ کہ ذائچہ جو اگر آپ بنوانا چاہیں، یہ نمبر جو آتے ہیں اسکرین کے اوپر، اس پہ آپ کانٹیکٹ کر لیں. جو اس کا طریقہ کار ہے وہ آپ کو بتا دیا جائے گا. اور یہ ذہن میں رکھیے گا کائنڈلی کہ ذائچہ جو ہے یہ ایک پیڈ سروس ہے، اس کے لیے ایک کنسلٹیشن فی ہے. ذائچہ بننے میں بھی ٹائم لگتا ہے، پھر آپ کے ساتھ جو سیشن ہوتا ہے ہمارا، اس میں بھی میں اچھا خاصا ٹائم جو ہے، میرے ویورز جو ہیں، جو میرے بہن بھائی جن سے میری بات ہوئی ہے، وہ بھی اس بات کو انڈورس کریں گے. پراپر ٹائم دیتا ہوں میں. اور دوسرا یہ ہے کہ باقی آپ کی جو گائیڈ لائنز ہیں، ریمیڈیز ہیں، وہ اس کے اندر ڈسکس ہو سکتی ہیں. بٹ یہ ہے کہ مجھے کئی بار فون آتا ہے کہ
آپ پیسے لیتے ہیں. تو بھائی یہ جو چیز ہے پلیز اس کو سمجھ لیں کہ ہاروسکوپ جو ہے اٹس اے کنسلٹیشن. دنیا میں کنسلٹیشن آپ کہیں پہ بھی لینے جائیں گے پروفیشنل کنسلٹیشن تو وہ آپ کو ایز اے پیڈ سروس ہی جو ہے وہ دی جاتی ہے. پلیز اس کا آپ نے مائنڈ نہیں کرنا. جو اس کا طریقہ کار ہے وہ میں نے آپ کو سمجھا دیا. امید ہے کہ آپ سمجھ بھی گئے ہوں گے اور اگر آپ چاہیں تو یہ نمبرز آپ کے سامنے